وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب يكتب كتاب عليه جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد بعدد کل ذرہ میں تالف آلف مرد سامعین و ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامعین اکرام سورہ انعام آیت نمبر سو پینتالیس سے ایک سو سینتالیس تک اور درس نمبر پانچ سو اٹھانوے آج کا موضوع کیا ہم مجرموں کی ایک قوم ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے وہ الَّذِي دی إنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره مصریفی اور خدا ہی تو ہے جس نے باغ پیدا کیے چھتریوں پر چڑھائے ہوئے بھی اور جو چھتریوں پر نہیں چڑھائے ہوئے وہ بھی اور کھجور اور کھیتی جن کے طرح طرح کے پھل ہوتے ہیں اور زیتون اور انار جو بعض باتوں میں ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں اور بعض باتوں میں نہیں ملتے جب یہ چیزیں پھلیں تو ان کے پھل کھاؤ اور جس دن پھل توڑو اور کھیتی کاٹو خدا کا حق بھی اس میں سے ادا کرو اور بیجا نہ اڑانا کہ خدا بیجا اڑانے والوں کو دوست نہیں رکھتا وَمِنَ الْأَنْعَامِ خطوات عدو اور چار پائوں میں بوجھ اٹھانے والے یعنی بڑے بڑے بھی پیدا کیے اور زمین سے لگے ہوئے یعنی چھوٹے چھوٹے بھی بس خدا کا دیا ہوا رزق کھاؤ اور شیطان کے قدموں پر نہ چلو وہ تمہارا سری ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل آذ حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين ان كنتم یہ بڑے چھوٹے چار پائے آٹھ قسم کے ہیں دو دو بھیڑوں میں سے اور دو دو بکریوں میں سے یعنی ایک ایک نر اور ایک ایک مادہ اے پیغمبر ان سے پوچھو کہ خدا نے دونوں کے نروں کو حرام کیا ہے یا دونوں کی مادینوں کو یا جو بچہ مادینوں کے پیٹ میں لپٹ رہا ہو اسے اگر سچے ہو تو مجھے سند سے بتاؤ ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن من افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين دو ان کے بارے میں بھی ان سے پوچھو کہ خدا نے دونوں کے نروں کو حرام کیا ہے یا دونوں کی مادینوں کو یا جو بچہ کے پیٹ میں لپٹ رہا ہو اس کو بھلا جس وقت خدا نے تم کو اس کا حکم دیا تھا تم اس وقت موجود تھے تو اس شخص سے زیادہ کون ظالم ہے جو خدا پر جھوٹ افطرا کرے تاکہ ازراہ نشی لوگوں کو گمراہ کرے کچھ شک نہیں کہ خدا ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا سورہ نمبر 145 لَا اجید فِي مَا اویہ إِلَيَّا آپ <تصفح> ان سے کہہ دیجئے کہ میں نہیں پاتا جو وہی مجھ پر کی گئی ہے محرمن حرام یعنی کسی چیز کو میں حرام نہیں پاتا کہ کوئی یعنی کسی کھانے والے پر اللہ تعمی یا کسی کھانے والے پر جو اس کو کھائے اللہ مگر حرام ہے یقون میتن مردار ہو وہ <coughs> یعنی مردار جانور جو اپنی موت آپ مر جائے وہ حرام ہے اور دمم مسفوہن یا بہتا ہوا خون یہ بھی حرام ہے او لحم خنزیر او یا سور کا گوشت فنح رجس کیوں کہ یہ ناپاک ہے او ہل الغ غیر اللہ بہ یا کوئی وہ زبیحہ یعنی گناہ کی چیز او ہل لغیر اللہ بہ جو یعنی جس پہ غیر اللہ کا نام پکارا گیا ہو وہ بھی حرام ہے فمن استرا لیکن یہ تمام چیزیں کھا سکتے ہیں حالت استرار کے وقت فمن استرا جو لاچار ہو جائے غیر باغن نافرمانی کرنے والا نہ ہو ولا عادن اور نہ سرکشی کرنے والا ہو وَإِنَّ رَبَّكَ غَفُورُ الرَّحِيمُ غفور بے شک آپ کا رب بخشنے والا مہربان ہے وَعَلَى الَّذِينَ نہ حَرَّمْنَا ہر رمن کل اور جو یہودی ہو گئے یہودی ہوئے حرمنا ہم نے ان پہ حرام کیا کل لذیذ ظفر ہر ناخن والا جانور و من البقر والغنم اور گائے اور بکری میں سے حرم نہ حرام کر دی ہم نے علیہم ان پر شہوم ان کی چربیاں الا ما حملت ظہور سوائے ان چربی کے جو ان کی پیٹھ پر ہو اول ہوایا یا انتریوں سے لگی ہوں او مختلط بعزم یا جو ہڈی سے ملی بھی ہو ذالک جز ببغیہم یہ میں نے ان کو سزا دی تھی ان کی سرکشی کی وَإِنَّا لَسَادِقُونَ اور ہم سچے ہیں ب ان کا اگر یہ آپ کو جھٹلاتے ہیں فقر رَبُّكُمْ کم زو رحمتِم واسعہ تو آپ ان سے کہہ دیجئے کہ تمہارا رب تو وسیع رحمت والا ہے وَلَا يَرُدُّ باسہ عَنِ الْقَوْمِ الْمُجْرِمِينَ اور واپس نہیں ہوتا اس کا حذاب مجرموں کی قوم سے سامنے کرم حرام حلال کا تذکرہ جاری تھا اور اب بھی, بھی ہے اور گزشتہ جو آیت ہم نے پڑھی تھی اس میں کافروں نے اپنی مرضی سے حرام حلال کے قائدے بنا لیے تھے اور اس کے <تصفح> یعنی اصل میں مضمون جو ہے سورہ نام کا سارا مشتمل ہے توحید پہ اور توحید یہ ہے کہ آپ زندگی اللہ صرف اللہ کی مرضی سے گزاریں اس کی اطاعت میں اور اس کی محبت میں کسی کو بھی شریک نہ کریں اور من چاہی زندگی نہ گزاریں اپنے ضابطے نہ بنائیں اللہ کے ضابطوں کے سامنے سر جکا کے زندگی کی راہیں طے کرتے رہیں یہ توحید کا جو مضمون ہے وہ یہی ہے اگر ہم دیکھیں ہم ہم لوگ بھی میں مطلب بڑے افسوس سے کہہ رہا ہوں ایک تو یہ ہے کہ ان مضامین پر ہم غور و فکر نہیں کرتے اور ان کے مطالب اور مفاہیم پر غور نہیں کرتے اور توحید کے خاص طور پہ توحید اور شرک جو کہ بنیادی چیز ہے کہ شرک ناقابل معافی جرم ہے اور توحید آپ کی کامیابی کی بنیاد یعنی زندگی کے مقصد میں کامیابی کی بنیاد محض توحید پہ ہے کہ آپ صرف اللہ کا حکم مانیں اور اللہ کے حکم کے سامنے سر جکا دیں لیکن ہمارا میں <تصفح> اور آپ جس معاشرے میں رہ رہے ہیں ان لوگوں کا یہ ایسا خیال نہیں ہے آپ دیکھ لیں کہ ہم نے بس صرف یعنی جو توحید ہے یا دین ہے وہ محدود کر دیا ہے چند کاموں تک حالانکہ یہ تو دیکھیں توحید یہ ہے کہ آپ مکمل اللہ کی اطاعت اختیار کر لیں اور دیکھیں میں آسان الفاظ میں آپ کو یہ مضمون بیان کر رہا ہوں تاکہ آپ کی سمجھ میں آ جائے ادخلو فی السلم کافا دین میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ ولا تک خُتَوَاتِ خطوط شیطان کے نقش قدم کی پیروی مت کرو اب یعنی اسی ایک آیت پہ آپ غور کر لیں کہ اللہ تعالیٰ پر ہے کہ شیطان کے نقش قدم پر مت چلو اب شیطان کا مسئلہ کیا تھا ہوا کیا تھا کہ جس ٹولی کو حکم دیا گیا تھا اس ٹولی میں یہ بھی بیٹھا تھا تو ان کو کہا گیا اس جدول آدم آدم کو سجدہ کرو اس نے اپنا خیال لے کے اللہ کے حکم کی نافرمانی کی انا خیر من ہو یعنی اللہ کی آ... اللہ سے انکار نہیں کیا تھا <laughs> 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 تھوڑا سا اس بات پہ بھی غور کریں نا اللہ کے حکم ماننے سے انکار کیا تھا اور ہم لوگ کیا کر رہے ہیں ہم بھی عملی طور پہ اللہ کے احکامات ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں یہ تمام معاشرہ یہ تمام مسلمان علام ماشاء اللہ, ما شاء اللہ آ, یہ سب لوگ اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکانے کے لیے تیار نہیں ہیں تو دراصل تو یہ تو شیطان کی پیروی ہے یعنی یہ تھوڑا سا ایک لطیف نقطہ ہے اس کو آپ لطیف تو نہیں ہے لیکن بات یہ ہے کہ ہم جس معاشرے میں رہ رہے ہیں جیسے حالات میں ہم رہ رہے ہیں جس حالات میں ہم پیدا ہوئے ہیں وہاں ساری گڑبڑ وہیں پائی جاتی ہے لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ غور و فکر نہ کریں افلا درئی طولا تلئے مردے سے قبر میں یہ پوچھا جائے گا کہ تم نے کیوں یہ سارے سوالات کے جواب غلط دیے اور لوگوں کے کہنے کی پیروی کی کیا تم نے خود نہیں سوچا تم خود سوچ لیتے عقل سے کام لیتے تو لیکن ہم تو عقل سے کام نہیں لیتے مذہب کے جو دین اسلام ہے اس کے کسی معاملے میں بھی آپ مجھے بتا دیں یا میں آپ کو دعوے سے اور چیلنج سے کہتا ہوں کہ ہم اجتماعی طور پہ جو دین کی ضروریات دین ہیں اور جو بنیاد ہے جو مقاصد دین ہے اس کی ایک یعنی ایک چیز کی بھی ہمیں اس طریقے سے مطلب نہیں معلوم جیسا کہ وہ ہے اور سب سے بنیادی چیز جو ہے وہ تو ہمارا کلم طیبہ ہے سامنے کرا کلم طیبہ کا مطلب کیا ہے کہ میں اللہ کے سوا کسی کا حکم مانوں گا ہی نہیں لا الہ الا اللہ اور محمد الرسول کے طریقے کے مطابق میں زندگی گزاروں گا یہ کلم طیبہ کا مطلب ہے لیکن عملی طور پہ تو ہم ایسا نہیں کرتے ہم میں سے ہر شخص وہ شیطان بناوائے لیکن شیطان کا رتبہ تو ذرا پیچھے رہ جاتا ہے اس نے صرف ایک حکم سے انکار کیا تھا تو اب آپ اپنا مرتبہ خود سیٹ کر لیں آپ کا تو ذہن ہی نہیں ہے کسی معاملے میں بھی جو دین ہے اس کو بھی آپ نے خواہشات کے تحت کر دیا اپنا آپ دیکھ لیں تو یہ ایک مطلب بنیادی چیز ہے اور اس میں مطلب اس کو آپ نے سوچنا ہوگا بہرحال مضمون تو ہم نے پڑھ لیا مضمون پڑھ لیا ترجمہ واضح ہے اور جو پہلا پہلی آیت ہے تو وہ تو اس کا مضمون واضح ہے کہ حرام بنیادی طور پہ یہ حرام چیزیں ہیں لیکن اس کے علاوہ پھر اس کی تفصیل فرمائی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اور احادیث میں اس کی تفصیل موجود ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی شعرے ہیں شریعت کی وضاحت کرنے والے ہیں اور شریعت آ... کے احکامات دینے والے ہیں وہ جو کہہ دیں وہ مستند ہے ان کا فرمایا ہوا پھر اس میں آپ اپنی عقل نہیں استعمال کریں گے یعنی ان چار چیزوں کے علاوہ بھی کچھ ایسے جانور ہیں یعنی خنزیر کے علاوہ مثال کے طور پہ یہ جو شکاری جانور ہوتے ہیں شیر ہو گیا یا وغیرہ وغیرہ اس کی میں تفصیل نہیں کر رہا وہ بھی حرام ہے گھدے کا گوشت جو ہے وہ بھی حرام ہے کتے کا گوشت وغیرہ جو بھی ہیں اس کی تفصیل موجود ہے تو بہرحال یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ حرام ہیں اور نافرمانی ہے تو بہرحال اس میں بھی پھر اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے کہ بھئی حالت استرار میں تم یہ چیزیں استعمال کر سکتے ہو یعنی اگر کوئی مجبور ہو جائے کیا مطلب اس کی جان کو خطرہ ہو تو جان بچانا جو ہے وہ لازم ہے اگرچہ کچھ بقدر ضرورت آپ حرام کھا لیں پمنستر غیر بَاغِ ملا یعنی نافرمانی کا ارادہ نہ ہو اور ضرورت سے زیادہ نہ استعمال کریں تو پھر اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے اور جو دوسری آیت ہے علزی نہ ہادی ظفر كہ ہم نے یہ یہ چیزیں جو تھی حرام کر دی تھی اور وہ کیوں ظالك جزے نہ ہوں بے بغيّيِ یہ ہم نے ان کو یعنی بدلہ دیا ان کی سرکشی کا اور ہم سچے ہیں اب اس کے باوجود اگر کوئی آپ کو جھٹلاتا ہے فَقُرْ رب زُو رَحْمَتِمْ یعنی اسلام کو تسلیم نہیں کرتا اللہ کے حکم کے سامنے سر نہیں جھکاتا تو پھر یہ ہے کہ اس میں دو صورتیں ہیں اگر اگرچہ رب جو ہے بڑی وسیع رحمت والا ہے لیکن ایک بات جو ہے بالکل اللہ تعالی وضاحت سے فرما رہا ہے کہ جو مجرم ہے یعنی جو اللہ کے حکم کے سامنے سر نہیں چکاتے اور رسول کی اطاعت تسلیم نہیں کرتے تو ان پہ اللہ کا عذاب آئے گا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی میں یہ جملہ اس لیے کہہ رہا ہوں دنیا میں بھی یعنی اکثر ہمارا یہ خیال ہے کہ دنیا میں اگر کوئی مجرم ہو تو دنیا میں عذاب نہیں آئے یعنی آپ تو یہ اس کی میں نے تفصیل کی بھی ہے لیکن میں اس وقت صرف یہی یہ کر رہا ہوں کہ آپ جب اللہ کی رحمت سے آپ اپنے آپ کو کاٹ لیں تو در حقیقت آپ ایک قسم کے عذاب میں مبتلا ہوتے ہیں اسی آیت کا جو پہلا حصہ ہے فَقُرْ رب ذُو زو وَاسِعَا اگر آپ اطاعت کی طرف آ جاتے ہیں اللہ کے حکم کے سامنے سر جکا دیتے ہیں تو بے شک اللہ کی رحمت سے آپ اپنے آپ کو جوڑ لیتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا ہے کہ ان رحمت اللّہ قریب من المحسنین اللہ کی رحمت محسنین کے قریب ہوتی ہے لیکن اگر کوئی اللہ کی رحمت کے سائے میں نہ آئے اور اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے اور نافرمانی کا راستہ اختیار کر لے تھوڑی توجہ سامنے کراؤں یہ قوم مجرمین میں دراصل ہم شامل ہیں مجرم کیا مجرم کون جو اللہ کی سامنے سر جکانے سے انکار کر دے جو اللہ کے علاوہ کسی اور کی اطاعت کرے نفس کی اطاعت ہو سکتی ہے آپ اپنی منچاہی زندگی آپ گزار سکتے ہیں لیکن اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو آپ عذابی الہی کے مستحق ہیں یہ بات ذرا میں زور دے کے کہہ نا اور میں آپ کو ذرا مزید وضاحت ہو سکتا ہے آپ کا یعنی ذہن تسلیم نہ کرے کہ بھئی ہم تو قوم مجرمین نہیں ہیں اور اللہ کا عذاب تو ہے اس کے ہم قابل نہیں ہیں تو میں آپ کو وضاحت کر دیتا ہوں قرآن میں بہت سی وہ ہیں لیکن ایک آیت آپ سنیں کہ قل ان کان آباؤ کم وعشیرتکم ابناؤ و ام وَتِجَارَةً طرف تو وَمَسَاكِنَا وَمَسَاكِنَا تجارتن تخشون کسادہ و مساکنہ و مساکن و مساکنہ طیب تردونہ احب علکمن اللّہ و رسولی و او او کما کل آیت میں اگر تھوڑا سا ادھر ادھر لیکن یہ کے مفہوم میں آپ کو بیان کر دیتا ہوں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر تمہارے آبا و اجداد والدین اور تمہاری اولاد تمہارے بھائی تمہارے بیویاں تمہارے رشتہ دار اور وہ مال جو تم نے کمایا ہوا ہے وہ تجارت جس کے نقصان سے تم ڈرتے ہو وہ گھر جس میں تم رہتے ہو یہ سا... آ... آ... یہ ساری چیزیں اگر تمہیں اللہ سے اور اس کے رسول سے زیادہ محبوب ہیں احبا الیکم من اللہ و رسولی و فی صبیلی اور اللہ کی رحم جہاد سے یہ ساری چیزیں زیادہ پیاری ہوں تو پھر تم انتظار کرو تم اللہ کے عذاب کا انتظار کرو فَتَرَبَّزُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ اللہ تو دیکھیں غلط فہمی میں نہ رہے یہ دھوکہ جو ہے نا یہ بہت غلط چیز ہے افسوس سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم لوگ ایک بہت بڑے دھوکے کا شکار ہو گئے ہیں دنیا کی زندگی کو ہم نے اصل زندگی قرار دے دیا ہے حالانکہ یہ مطاول الغرور ہے آخرت کے مقابلے میں یہ تو محض بس ایک دھوکے کا سامان ہے مطال الغرور تو پھر میں یہ ولا ر با صح القوم المجرمین میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ ہم قوم ہیں ہم سے اللہ کا عذاب جب تک ہم اس حالت میں ہیں ہم سے یہ عذابِ الہی ٹلے گا نہیں اس وقت ہم عذاب الٰہی میں گرفتار ہیں آپ کو میں بتاتا رہتا ہوں لیکن بتا ابھی پھر بتا دیتا ہوں کہ دیکھیں اللہ اللہ کو ہم نے اتنا ناراض کر دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک تو اس کا غضب ہم پر مستحق فَيَحِلُّ عَلَيْكُمْ غَضَبِ کہ تم پر اللہ کا عذاب جائز ہو جائے گا تو وہ جائز ہو چکا ہے اور ہم بالفعل جو ہے اللہ تعالیٰ کے عذاب میں اس طرح ہیں کہ دیکھیں وہ مغدوب علی قوم جو یہود اور جو گمراہ قوم نصارہ یہ دونوں جو ہے یعنی ایک قسم کی اللہ تعالیٰ نے انہیں معزول کر دیا تھا دوربت علیہم الزلت والمسکن اور اس کے بارے میں ہے کہ ان پر ذلت اور رسوائی جسمان کر دی گئی وباؤ بغضب من اللہ اور یہ اللہ کا غضب انہوں نے کمایا تو اب ان کے ہاتھ میں چونکہ ہم انہی کے راستے پر چل رہے ہیں اور ہماری اس وقت ڈیوٹی بھی ہے یعنی رہتی دنیا تک یہ امت مسلمہ کی ڈیوٹی ہے کہ وہ اقوام علا یعنی اقوام علا عالم کے لیے ایک نمونہ بنے لیکن چونکہ ہم نمونہ نہیں بنے اور خود بھی روک رہے ہیں اور لوگوں کو بھی اللہ کے راستے سے روک رہے ہیں تو اللہ نے مسلمان اس وقت اللہ کے غز و غضب کا شکار ہے اور وہ مخدوب الیہ وہ دالین قوم اس کو اللہ تعالیٰ نے ہم پر غالب کر دیا ہے اس کے ہاتھ میں ڈنڈا ہے اور ہم پٹ رہے ہیں بس یہ الفاظ ہیں آپ غور کر لیں اور دیکھیں ایک اور بات میں آپ کو کہوں اگر آپ کی یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی تو میں ایک اور بات آپ کو کہتا ہوں کہ دیکھیں آج مومن نہیں ہے آج نہ مومن ہے نہ مومنوں کی کوئی جماعت ہے نہ اس کا کوئی امیر ہے یہ اتنی بات تو آپ مانتے ہیں نا دیکھیں امیر المومنین نہیں ہے اس کا مطلب جماعت نہیں ہے اس کا مطلب مومن نہیں ہے مومن ہوگا تو وہ اکٹھا ہوگا جماعت ہوگی تلزم جماعت المسلمین جل جماعت المسلمین سے جڑ جاؤ لازم پکڑو لیکن اس وقت کوئی نہ مسلمان ہے عملی طور پہ زبانی نہیں اور دیکھیں وہ حدیث میں یہاں آپ کو بیان کر دیتا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کے بارے میں فرمایا تھا کہ لوگوں پر ایک ایسا زمانہ آئے گا جب اسلام کا صرف نام رہ جائے گا اور قرآن کا صرف رسم الخط رہ جائے گا اور وہ پوری حدیث ہے لیکن میں یہ یعنی آج بس صرف نام ہے اسلام کا آج کوئی اسلامی حکومت نہیں ہے کیونکہ مسلمانی نہیں ہے آج تمام حکمرانوں کو دیکھ لیں یہ اللہ تعالیٰ کے یعنی غیظ و غضب والی قوم کی سربراہان مملکت ہے لیکن میں آپ کو وہ بات کہہ رہا تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ کا عذاب کے کوڑے جو ہیں وہ ہم پر بسائے جا رہے ہیں اور یہ رہیں گے جب تک ہم اپنے آپ کو بدلے نہیں میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ مایوسی کی تو کوئی بات نہیں ہے ہم اگر بیدار ہو جائیں آج کا مسلمان اگر بیدار ہو جائے اور اپنے آپ کو سنبھال لے اور مسلمان ہو جائے ایمان کو قبول کر لے اور مومن بن جائے تو آج جو ہے یہ پھر دنیا پر غالب ہوگا اور وہ جو بات میں نے آدھے میں چھوڑ دی تھی مجھے یعنی دوسری طرف میں چلا گیا تھا میں آپ کو وہ بھی بتا رہا ہوں کہ دیکھیں یہ ایسا نہیں ہے کہ میں ہوائی فائر کر رہا ہوں نہیں یہ ٹو دی پوائنٹ بات ہو رہی ہے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آج نہ مسلمان ہے نہ اس کی کوئی جماعت ہے نہ اس کا کوئی امیر ہے آ, تو تبھی ہم مغلوب ہیں اگر مسلمان ہوتا اگر ہوتا مومنوں کی ایک جماعت ہوتی ان کا امیر ہوتا اور یہ متحد ہوتے تو اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے غلبہ دنیا پر غلبہ اس کے لیے لکھ دیا گیا ہے قرآن میں ہے کہ وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ ان أَنَّ الْأَرْضَ سہا عباد یس میں نے لکھ دیا ہے کتابوں میں تمام آسمانی کتب میں لکھ دیا ہے نصیحت کے بعد کہ ان الْأَرْضَ يَرِسُهَا عِبَادِيَ عباد زمین کے بارش میرے نیک بندے ہوں گے میں ان کو حکومت دوں گا پھر کتب اللہ اغل انا اناور رسولی اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے دوسری جگہ ارشاد ہے اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے کہ میں اور میرے رسول غالب ہوں گے پھر القرآن یعلو ولا یعلا علیہ قرآن غالب ہوگا اور اس پر کوئی غالب نہیں آ سکتا اگر آج ہم اہل قرآن ہوتے ظاہر ہے کہ مسلمان جو ہے وہ تو اہل قرآن ہے صاحب قرآن ہے اگر آج ہم صاحب قرآن ہوتے تو ہم غالب ہوتے اور وہ آیت میں نے آپ کو میرے خیال سے پڑھ کے سنا دی ہے کہ وہ انتم العلونا ان کن تم تم ہی غالب ہوگی اگر تم مومن ہو اور اس قبیل کی بہت سی آیتیں اور بھی ہیں سامنے کا جو کہ اس وقت یعنی وہ ایک آیت مجھے یاد آ رہی ہے کہ اللہ فی حاض دنیا حسن پھر اللہ تعالیٰ نے ایک اور تفصیلی ہے لیکن وہ مجھے یاد نہیں آ رہی بہرحال ایک آیت بھی کافی ہے اللہ تعالیٰ کا جو اصول ہے وہ تو اصول ہے وہ بدلتے نہیں ہیں اگر آپ آج اپنے آپ کو بدل لیں تو آپ غالب آ جائیں گے یہ کیا امریکہ اور کیا چین اور کیا روس اور کیا لندن اور یہ سارے یعنی حکمرانی آپ کا حق ہے حکمرانی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ان ملکوں میں قبضہ جما لیں اصل جو چیز ہے وہ اللہ تعالیٰ کا حکم نافذ کرنا ہے اس دنیا میں کیونکہ یہ تو مخلوق اس کی ہے الخلق ول مخلوق اس کی ہے تو اللہ کا حکم چلے گا چلنا چاہیے پھر اللہ تعالیٰ نے یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی لیے بھیجوایا ہے یوز ہے رحو عالدین کل تاکہ تمام ادیا باطل پر غالب کر دے لیکن ہم پیچھے ہٹ گئے اللہ تعالیٰ کی تو باتیں تو مستند ہیں وہ تو سچی ہیں لیکن میں خلاصے کے طور پہ آپ کو یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں مایوسی کی تو ضرورت نہیں ہے بالکل اپنے آپ کو بدلنے کی ضرورت ہے ایمان اب سب سے پہلے آپ اپنی دوزخ سے نکل آئیں اللہ کے عذاب سے اپنے آپ کو بچا لیں توبہ کر لیں اللہ کی طرف رجوع کر لیں اور ایمان لے آئیں اللہ کی ذات اور صفات پر ایمان لے آئیں آج اللہ کی ذات کو تو چلیں ذات کا تو کوئی بھی منکر نہیں ہے لیکن ہم تو صفات کے منکر ہیں اللہ الہ واحد ہے جبکہ عملی طور پہ ہمارے الہ بہت ہیں اللہ تو الہ ہے ہی نہیں ہمارا یہ جو دین ہے میں آپ کو کہتا رہتا ہوں یہ تو ہماری خواہشات ہیں یہ کوئی دین تو نہیں ہے جو ہم کر رہے ہیں یہ تو ہماری خواہشات ہیں بہرحال یہ آپ ذرا دیکھ لیں اور آخر میں میں صرف ایک آیت آپ کو پڑھ کے اجازت چاہوں گا کہ ان اللہ یغیر ما بقوم حتہ ماں ما بانفسهم اللہ تعالی اس کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ اپنی حالت خود نہ بدل لے لا یغیر ما بقوم جو حالت آپ پہ تاری ہے یہ آپ کو خود بدلنا ہوگی اگر آپ نے ارادہ نہ کیا تو آپ اسی طرح اللہ کے غیظ و غضب کا شکار رہیں گے ذلیل ہوں گے اور خوار ہوں گے میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم "قل لا أجد فيما أوحي إليّ محرّما على طاعم يطعمه، إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس، أو فِسْقًا أُحِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ فَإِنَّ رَبَّكَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا كُلَّ ذِي زُفُرٍ ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت زهورهما أو الحوايا أو مَخْتَلَتَ بعزم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون فَإِن كَذَّبُوكَ فَقُرْ رَبُّكُمْ زُو رَحْمَةٍ وَاسِعَةٍ وَلَا جَرُدُّ بَأْسَهُ عَنِ الْقَوْمِ الْمُجْرِمِينَ اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے ال أجد في ما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتا إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن ولا عاد فإن ربك غفور کہو کہ جو احکام مجھ پر نازل ہوئے ہیں میں ان میں کوئی چیز جسے کھانے والا کھائے حرام نہیں پاتا بجز اس کے کہ وہ مرا ہوا جانور ہو یا بہتا لہو یا سور کا گوشت کہ یہ سب ناپاک ہیں یا کوئی گناہ کی چیز ہو کہ اس پر خدا کے سوا کسی اور کا نام لیا گیا ہو اور اگر کوئی مجبور ہو جائے لیکن نہ نا تو نافرمانی کرے اور نہ حد سے باہر نکل جائے تو تمہارا پروردگار بخشنے والا مہربان ہے۔ وعن الذين نهادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما الا ما حملت بهورهما اور یہودیوں پر ہم نے سب ناخن والے جانور حرام کر دیے تھے اور گائوں اور بکریوں سے ان کی چربی حرام کر دی تھی سوائے اس کے جو ان کی پیٹھ پر لگی ہو یا اوجڑی میں ہو یا حدی میں ملی ہو یہ سزا ہم نے ان کو ان کی شرارت کے سبب دی تھی اور ہم تو سچ کہنے والے ہیں فَإِن كَذَّبُوكَ فَقُ الرَّبُّكُمْ ذُو رَحْمَتٍ وَاسِعَةٍ وَلَا يُرَدُّ بَأْسُهُ عَنِ الْقَوْمِ الْمُجَرِمِينَ اور اگر یہ لوگ تمہاری تقزیب کریں تو کہہ دو تمہارا پروردگار صاحب رحمت وسیع ہے مگر اس کا عذاب گناہگار لوگوں سے نہیں ٹلے گا سامنے کرام اس کے ساتھ آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی و آخر و دعوانا عن الحمدللہ رب العالمین مولا یا صلی وسلم دائیماً آباداً علا حبیبی کا خیر الخلق کلی